مجلس کے سرگرم لیڈر سید مجیب کو شہر آرگنائزنگ سیکرٹری کا عہدہ دیا گیا۔ ایم آئی ایم کے شہر صدر عبد المقید کی جانب سے دیگنو ناکے کے سرگرم سوشل ورکر و مجلسی لیڈر سید مجیب کو شہر آرگنائزنگ سیکرٹری کا عہدہ سونپا گیا ہے۔ اس موقع پر ایم آئی ایم شہر دفتر پر ایک تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب میں سید مجیب کی گلپوشی کی گئی اور انہیں اس عہدے کا سرٹیفکیٹ دیا گیا۔ سید مجیب نے عہدہ ملنے پر شہر صدر عبد المقید کا شکریہ ادا کیا اور مجلس کو مزید مستحکم بنانے کا عزم ظاہر کیا۔ سید مجیب نے کہا کہ وہ پہلے سے ہی مجلس سے جڑے ہوئے ہیں، اب انہیں عہدہ مل جانے پر ان کے سماجی کاموں کو اور زیادہ تقویت ملے گی اور وہ بڑھ چڑھ کر مجلس کا کام کریں گے۔ اس تقریب میں ناندیڑ جنوب کے صدر انور حسین، شیخ احمد، سید ناظم، شیخ نثار، سید حاجی چاند کشیش اور شیخ سہباز و دیگر موجود تھے۔ السلام علیکم میرے بھائی اور بزرگوں دوستو، آج کل مجلس اتحاد مسلمین کے اندر شہر صدر مقید بھائی کی جانب سے سید مجیب پہلوان کو، یہ کوئی تعارف کے محتاج نہیں ہے یہ شخص، آپ جانتے ہیں جب سے مجلس یہاں پہ آئی ہے مجلس کا بخوبی شانہ با شانہ کھاندے کو کھاندہ لگا کے انہوں نے اپنی جان مال سب لگا کر کے کام کیا ہے، آج تک مجلس کا ساتھ دیا ہے، دن کے اجالے میں، رات کے اندھیرے میں، سردی میں، بارش میں، گرم میں، ہر وقت ساتھ دیا ہے۔ آپ سب مخلص صاحب کی صدارت میں جو آج ان کو جو پوسٹ سے نوازا گیا ہے، میں مجلس کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہوئے میں ہمارے شہر ادھیکش عبد المخلص صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ پوسٹ دیے گئے میرے کو، اور انشاءاللہ بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کے ساتھ کھندے سے کھندہ لگا کے انشاءاللہ کام کروں گا، ایم آئی ایم کے ہاتھ مضبوط کروں گا اور ایم آئی ایم کے ساتھ رہوں گا انشاءاللہ۔ الحمدللہ آج مجلس اتحاد المسلمین میں ہمارے سید مجیب صاحب شامل ہوئے ہیں، میں ان کو دل سے مبارکباد دیتا ہوں اور ان کو ہم نے ناندیڑ شہر میں آرگنائزنگ سیکرٹری کا ان کو بنایا ہے، اور انشاءاللہ ہم کو توقع ہے کہ ہمارے سید مجیب صاحب کاندھے کو کاندھا لگا کر کام کریں گے اور مجلس اتحاد المسلمین کو مضبوط کریں گے۔